اساں کوشش کرساں کہ تساں خوش ہو تے سر چاہیے تے سر چاہیے عمل شروع کیتی پوری سر چاہیے تے سٹیپ بائی سٹیپ جس طرح اساں چاہساں نا دوستو ایک ایک دو شعر تساں کی نعت نے سنانے ہیں اس بعد جس طرح چوئی صاحب دسیا کھلے میدان چوئی صاحب پنجویں کالے شروع کیتے سے دو سورا اگر دو کالے اگر اس طرح ایک طریقہ آیا ہوں وقفہ ہو سی نا پھر سن چاہ سا ہوں رات نے دو شیر پڑھ سا نا تو پھر جلد مجاز جڑ سا پھر چاہ سا طریقے نال چاہ سا نا یک دم توڑو نا تو سا چڑھی جانا یہ نہیں ضروری نہیں کہ بگی چڑھ سی ہاں چاہ سا کوئی ایسا مسئلہ نہیں سب تو پہلا شیر جناب اعلیٰ دتا صابر صاحب سرکار امرتسری کا سرکار فرمانے Thank you.
چاندی چھ حضور نبی پاک کی مدد اس کو قبل محترم چودھری صاحب راشد صاحب اس کا دوست میں سورانے بارے میں جس کا جان لے اور سبھی پتا کے سر کیا اس کے بعد شاہ صاحب گلا کی دوستوں جڑا بندہ بائی سائڈ سے بیٹھے ہوا اس جگہ نال جس طریقے بائی سائڈ والا بندہ چلے جتنے تک سورج چڑھنا لگا وہ نالوں نال شاہ صاحب اپنی سوچ سی بھائی ناک پڑھ کر صبح سوچا سا بڑا چلو جس طرح کی مرضی اس کے مطابق تھوڑا جا رنگ بدل کے حضور نبی پاک کی مدد سارے اسری تو کسی ایک دیوانے کا خیال ہو کس طرح
बड़ा प्यारा शेर ते बड़े प्यारे अंदाज सही राजे रो सुनाया तशारे मोत्रम इस तरह दसने दाने Yeah.
कुंजी साया लाते और तेरे
ਸਾਧ ਜੰਦਰਾ ਤੈ ਲੋ ਲੱਗੇ ਮਨ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ ਕਹੀ ਗੱਲ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ ਕਹਾਣੇ Oh,
ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾ ਕਰਮ ਦਾ ਟੂੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਬੌਕਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਚੌਂਕਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਵਾਂ ਨੇਕਾਂ ਪਾਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਮਤ ਮੈਂ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵਾਂ ਚੰਦ ਮਿਸਰੇ ਮਜਾਦਾਨਾ ਰੰਗ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਾੜੀ ਕਰਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ
اشرفوان بڑی اچھی نائی گل کی ہے لیکن میں اس دوست کو لے پوچھنا کہ میں پھر شروع ہے تو پہلے شاہ رائے گل کی ہے کہ میرا یہ چھوٹا عزیز ہے میں اس نال مقابلہ کرنا نہ آیا اگر تسا مقابلہ کرنے ہو تو اشارہ آخو کہ وہ سر اتنے رکھو یہ سید بادشاہ میں امتی ہوں اگر تسا مقابلہ کرنے ہو تو کم از کم کوئی امتی مرنا لانا پہلے سوچو اپنے ذہن چ اگر تسا شاعر ہو کس چیز دے تسا شاعر ہو سید نال مقابلہ کس کیتا سید نال اگر مقابلہ کیتا تو یزید کیتا میں یزید نہیں ہوں شمر نے مقابلہ کیتا میں آواز مارنا جاننا راجے آپ نہ میں شاگرد ہوں مینوں بڑے اچھے طریقے نال پتا ہوں تک اگر تسا محفل سننے رہے ہو تو کیا سنیا تسا میں کیا پڑھیا یہ سید بادشاہ نے پہلے یہ گل کی کہ میرا یہ چھوٹا بھرا ہے میں اس نال کوئی مقابلہ نہ کرنا آیا جتھے تک تلک ہے آواز نہ لانت ہے اس ساؤنڈ والے کا جڑا اگر میرا کوئی تڑا کرے تو اگر ایسی گل ہے ساؤنڈ نہیں تو ساؤنڈ بند کرا دینا ویسے شیر پڑھنے ہاں اپنی جگہ تے آرام نال بہو کوئی مقابلے نہیں گل نہیں ہے پیار محبت نہ یہ شغل ہے اگر میرا مقابلہ کرانا ہے تو کسی امتی نال کراؤ سید نال مقابلہ نہ کراؤ کیونکہ میں پڑھیا لکھا لوگا گل بہنا اس تو پہلے تساں اچھے طریقے نال سننے رہے ہو میں پہنے ساتھ کہہ دیتا کہ یہ آج نے دو گھنٹے ترہ گھنٹے ناراضگی پہنے ایک منٹ دے رہی لگنی اس تو پہلے تساں اچھے طریقے نال سننے رہے ہو میں پہنے ساتھ کہہ دیتا کہ یہ آج نے دو گھنٹے ترہ گھنٹے ناراضگی پہنے ایک منٹ دے رہی لگنی چوئی صاحب ایک منٹ دے رہی لگنی لیکن بنانیا بڑا ٹائم لگنا بنانیا بہت سارا ٹائم لگنا تو بگاڑنے ایک سیکنڈ دیری لگنی اس واسطے میں تساں کا التجا کرنا ہے کہ نہ تساں آپس سے ناراضگی کرو نہ اساں ناراض کرو تساں نہ آج نہ ترہ گھنٹے نہ پروگرام آتا اساں سارا سیزن کٹھیا کرنا میں کہہ دیتا ہے چھوٹا پر آیا تھا انہیں کہہ دیتا کہ سید نال میں مقابلہ نہ کرنا پھر گل ختم ہوئی کہ شیر اساں تسی چنگے سناسا جڑے ویسے سناسا تے جڑا مقابلہ ہونا پھر بحث ہی ہونی پھر شیر کاٹ ہی ہونے اس واسطے اساں تسی پہلے بائی کہ اساں شیراں تو ہٹی تے دوے فوجیاں دیہڑی کٹھے ہونے اساں ہر کس یہ نہ چاہنے ناراضی کرنے ایک منٹ نہیں لگنا تو بنانیا بڑا ٹائم لگنا اے چودھری صاحب اے نا میں پہلے عرض کیتی سی کہ اساں اے شعر نہ راجہ ندیم صاحب نہ میں شروع کیتے سے نہ مقابلے کرانے شروع کیتے لیکن میں ایک دم مقابلہ نہیں تکیا جڑا اے سسٹم والا اساں جدو آپ نہ کرنے تساں کیوں کرنے اساں شعر اس طرح سنی چنگے سنا سا ٹھیک ہے شعر پیش نظر ہے شاعر محترم دسنے دانے ہیں
چاڑ پرواد وچھوڑیا دے قسم رب نی میرے آج یار رس گئے تصدیق گمنام صاحب سرکار مٹور والے اس طرح فرمانے داڑے ہیں Yeah, yeah, yeah.